نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ورتل القران ترتيلا اور قرآن کو خوب ٹھہر ٹھہر کر پڑھا کرو. ناظرہ قرآن مجید کا یہ عظیم الشان پروگرام الہدا ایجوکیشنل انسٹیٹیوٹ سبزہ زار لاہور پاکستان کی طرف سے پیش کیا جا رہا ہے. ای میل ایڈریس alhuda.educational@gmail.com, کانٹیکٹ نمبر 0333-4241-886. آئیے قرآن پڑھیں رنگین تجویدی قواعد کے ساتھ مخارج کے مطابق رنگوں کی مدد سے حروف کی آسان ادائیگی. عربی حروف تہجی کی تعداد 29 ہے جس میں سے 20 حروف 8 مختلف گروپس میں سکرین پر نظر آ رہے ہیں. باقی کے جو 9 حروف ہیں وہ کالے رنگ میں ہم سکرین پر دیکھ سکتے ہیں. تلاوت قرآن پاک کے لیے جس طرح زبر زیر پیش کا خیال رکھنا ضروری ہے اسی طرح ان تمام حروف کے مخارج کا خیال رکھنا بھی بے حد ضروری ہے. آئیے ہم ان حروف کے مخارج کا خیال رکھتے ہوئے آج کے سبق کا آغاز کرتے ہیں. تعوذ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم تسمیہ بسم اللہ الرحمن الرحیم بسم اللہ الرحمن الرحیم تختی نمبر 11 کا خلاصہ. تنوین کے ساتھ تشدید. تنوین سے بھی ہم بخوبی واقف ہو چکے ہیں اور تشدید سے بھی. تنوین دو زبر دو زیر دو پیش کو کہتے ہیں اور تشدید کی علامت 3 دندان والی ہوتی ہے. تشدید کا جو اصول ہے جو قاعدہ ہے وہ یہ ہے کہ جس حرف پر تشدید آ جائے اس حرف سے پہلے حرف کے ساتھ ہم اسے ملاتے ہیں اور پھر اس حرف کی حرکت کو بھی آگے پڑھتے ہیں. یعنی تشدید کو دو دفعہ پڑھا جاتا ہے. آئیے ہم ان اصول کو سامنے رکھتے ہوئے اس کی مشق کریں. حمزہ سین زبر اس سین دو زبر سن اس سن حمزہ سین زیر اس سین دو پیش سن اس سن حمزہ سین پیش اس سین دو زیر سین اس سین اس سن اس سن اس سین حمزہ زاد زبر از زاد دو زبر ون از ون حمزہ زاد زیر از زاد دو پیش زن از زن حمزہ زاد پیش از زاد دو زیر زن از زن از زن از زن از زن حمزہ یا زبر آئی یا دو پیش یون ایون حمزہ یا زیر ای یا دو پیش یون ایون حمزہ یا پیش اوی یا دو زیر یین
أين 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 حمزة ها زبر أه ها دو پیش ہن اہ ہن حمزہ حاضر اہ ہا دو پیش ہن اہ ہن حمزہ ہا پیش اہ ہا دو زیر ہن اہ ہن اہ ہن إهن أهن بغير جوڑ کے أفن إفن أفن أقن إقن أقن أدن إدن أدن أذن إذن أذن تختی نمبر بارہ تشدید مع سکون اور تشدید میم دال پیش مد دال تا زبر دت مدت ح قاف پیش حق قاف تا زبر قد حق قد قاف نون پیش کن تا نون پیش تن کن تن نون زبر نہ كنتن ميم نون زير مين ها نون پیش هن نون زبرنا من هن یہاں نون ساکن کے اوپر ہم غنہ نہیں کریں گے کیونکہ اس کے بعد حروف حلقی کا ہا آ رہا ہے جبکہ نون مشدد کے اوپر غنہ کیا جائے گا تا زبر تا خال آن زبر خل تا خل لام تا زبر لت تا خل لت واؤ سال زبر واس سواد با پیش صبح و صبح حاضر ہی و صبح ہی میم نون زبر من ح قاف زبر حق قاف زبر قا من حق یہاں بھی نون ساکن پر ہم غنہ نہیں کریں گے کیونکہ اس کے بعد حروف حلقی ہا آیا ہے فا زبر فا حمزہ نون زیر ان فا ان نون لام زبر نل فا ان نل جیم نون زبر جن نون زبرنا فإن الجنة تا زبر تا فإن الجنة بازر بی حمزة نون زبر أن بی أن نون زبرنا بأن ها ميم پیش هم بأنهم یا زا زبر یز
زکاف زبر زک یزک کاف کھڑی زبر کا یزک کا حمزہ لام زبر ال میم دال پیش مد المد دال فا زبر دس المدس صادر سی المدسی روا پہ شروع المدسرو حمزہ لام زبر ال میم زا پیش مز المز زا میم زبر زم المزم میم زیر می المزمی لام پیشلو المزملو بغیر جوڑ کے الیینا ان الذین شر النفاثات فعال لما يذكر بأن الله مجلس کے کفار کی دعا سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين آمين.